سبحان اللہ سبحان اللہ. تو ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے اللہم صل علی سیدنا وسندنا مولانا محمد بعدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم بارک وسلم صلو علیہ السلام علیکم یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت چونکہ عظمت والدین ہیں تو ایک قطع میں پہنچا رہا ہوں عظمت والدین کے حوالے سے. یہاں کے نام میں گاؤں کے نام میں اتنی مناسبت ہے بالکل اس کو گردی کہی آج گردی میں ایک دم گردہ اڑ گیا اور بار بار حضرت طبیب عالم طبیب نے اس کا استعمال کیا ہے الحمدللہ. دونوں جہاں میں راحت و رحمت نصیب ہو دونوں جہاں میں راحت و رحمت نصیب ہو دونوں جہاں میں راحت و رحمت نصیب ہو مرنے کے بعد گلشن جنت نصیب ہو مرنے کے بعد گلشن جنت نصیب ہو رب کی رضا نبی کی محبت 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 نصیب ہو. ایک قطع اور میں پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں دیکھیں بالکل نیا قطع ہے بس محبت کے ساتھ سن لیجئے گا دیکھیں اور قافیے کی میں داد چاہوں گا جو ممبر شریف پر تشریف فرما ہے ماں کے ماتھے پہ پل نہیں ہوتا ماں کے ماتھے پہ پل نہیں ہوتا ماں کے ماتھے پہ پل نہیں ہوتا ماں کے سینے میں چھل نہیں ہوتا ماں کے سینے میں چھل نہیں ہوتا بہت اچھے زندہ باد زندہ باد ماشاءاللہ اللہ رب العزت سلامت رکھے سبحان اللہ سبحان اللہ زندہ باد الحمدللہ. میں طبیب بھائی بہت اچھا سن رہے ہیں زندہ باد اللہ برکت عطا فرمائے فردِ الفت میں جھوم لیتا ہے فردِ الفت میں جھوم لیتا ہے پاکِ جنت میں جھوم لیتا ہے فردِ الفت میں جھوم لیتا ہے فردِ الفت میں جھوم لیتا ہے پاکِ جنت میں جھوم لیتا ہے
بہت اچھے زندہ باد چوم لیتا ہے ماں کے ہاتھوں کو چوم لیتا ہے سبحان اللہ اللہ رب العزت آپ حضرات کی محبت کو سلامت رکھے زندہ باد